پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے حکم پر پیپلز پارٹی کی رابطہ کمیٹی نے اسلام آباد میں اپنے مشن کا آغاز کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سید خورشید شاہ، فرج اللہ بابر، شہری رحمان، قمر زمان خیرہ اور دیگر رہنما آج سے سیاسی جماعتوں کی قیادتوں سے ملاقاتیں کریں گے اور اس عمل پر انہیں قائل کریں گے کہ پارلیمان میں حلف اٹھا کر جمہوریت کی سلسلے کو برقرار رکھا جائے۔ ہو جائیں گے بریک تھرو ہو گیا سر، اب دیکھیں اگر ہم ہو جائے گا انشاءاللہ ہم بات کریں گے۔ وہ بھی سمجھتے ہیں پارلیمنٹ کا، جس کو لوگوں نے بھی 2002 میں جو ہوا اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کو پتا ہے، تو اگر یہ نہیں ہوگا یہ ہو جائے بڑا ڈیڑھ لاکھ ہوگا، اور ہم چاہتے ہیں کہ اگر اس نے ایکسیٹ دی ہے عمران نے وہ آئے حکومت بنائے، ہمیں آپوس میں بیٹھ کے اپنا رول ادا کرنا ہے اور ملک کے لیے کرنا ہے، ملک کی بہتری کے لیے کرنا ہے، یا نون کا کام ہے ہمارا اس سے کوئی سروکار نہیں، مگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم چلے۔ اور مگر ایک اور بات ضرور کہہ دوں، بڑی مہربانی کی، بڑی محنت کی، مگر سمپل میجارٹی نہیں ہو سکتی۔